अस्सलाम वालेकुम। जब से 9 मई का वाक़या हुआ है उस वक़्त से लेकर आज तक जो बात सामने आई है वो माफ़ी है। ये DGISPR साहब की तरफ से भी है, मुख्तलिफ़ अखबारात में ये रिपोर्ट भी हो चुका, फिर मुख्तलिफ़ सहाफ़ियों के जो स्पेशली जिन्हें टॉप सहाफ़ी कहा जाता है उनके थ्रू ये बात सामने आई है कि भाई 9 मई पर जब तक कोई माफ़ी शाफ़ी नहीं मांगेंगे उस वक्त तक बात आगे नहीं बढ़ेगी। ये बड़ा शुरू से एक बयानिया लेके चल रहे थे जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है। अब हुआ क्या, जब अब इस नेज पर आ गए हैं कि दूसरी तरफ से जवाब आता है कि नहीं माफ़ी शाफ़ी कौन नहीं, वीडियो लेके आए जो भी CCTV फुटेज हैं तो उसकी बुनियाद पर जो भी आइन और कानून के मुताबिक चीज़ बनती है उस पर फैसला अदालतों को करने दें या आज़ाद इंक्वायरी करवा लें। मगर अब ये बात आहिस्ता आहिस्ता इस नेच पर आन पहुंची है कि जब भी माफ़ी का जिक्र होता है तो दूसरी तरफ एक बहस चलना शुरू हो जाती है कि अच्छा ये तो कुछ भी नहीं है, यानी माफ़ी मांगो तो फिर आपको ज़मानतें मिलना शुरू हो जाएंगी, आपको रिहाई मिल जाएगी और आप पे वो 9 मई वाले केसेस वगैरह भी ख़त्म हो जाएंगे। और ये इसका सबूत भी है कि जिन लोगों ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ा वो 9 मई के केसेस से फारग हो गए। अब जब ये बयानिया सोशल मीडिया पर ज़बान से आम होता है तो फिर दूसरी तरफ से फिर एक बात बदली जाती है, नहीं माफ़ी नहीं, ये आइन और कानून के मुताबिक सज़ाएँ मिलेंगी। अच्छा, जब आइन और कानून के मुताबिक सज़ा की बात होती है तो फिर वहाँ से देखा जाता है कि भाई CCTV फुटेज मंगवाओ, वहाँ तो आपको बड़ी बड़ी खौफनाक किस्म की वीडियोज़ भी मिलेंगी। CCTV फुटेज गैब है, सामने भी ले आए अगर है भी कहीं तो जब वो आइन और कानून के मुताबिक उन केसेस को देखते हैं तो उनमें फिर कुछ भी नज़र नहीं आता। तो यानी दोनों सूरतों में हाँ साहब पर ना केसेस बनते हैं और ना उनको ज़्यादा देर तक अंदर रखना कोई मतलब कि रखा जा सकता है। तो दोनों सूरतों में परेशानी है। माफ़ी वाली बात हो तो कहते हैं आइन और कानून कहाँ है, जब आइन और कानून की बात करते हैं तो वहाँ ठोस सबूत नहीं है और ना कोई ऐसी वजह है ना कोई वजूहात हैं कि जिनकी बुनियाद पर हाँ सबको अंदर रखा जाए। तो इस सारी सूरत हाल में जो भी साफ़ी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के थ्रू इस्तेमाल होता है या कोई बयानिया बनाने की कोशिश करता है वो बेचारा दिलो ख्वार हो जाता है। यहाँ मुझे मियाँ साहब का वो शेर पूरा क्या करना है उसका मैं आपको वो पहला फिक्र ही है वही बताता हूँ कि फंस गई जान शिकंजे अंदर ज्यों वेलने में गन्ना। अब 77 साल हो गया ना, ये बड़ा टाइम होता है। तो सारी ज़िंदगी बंदा वो कहते हैं ना कि एक थोड़े से वक्त के लिए चांद लोगों को बेवकूफ़ बनाया जा सकता है या थोड़े से वक्त के लिए बहुत सारे लोगों को भी बेवकूफ़ बनाया जा सकता है, लेकिन एक लंबे अरसे के लिए किसी को बेवकूफ़ नहीं बनाया जा सकता। तो 77 साल हो गए हैं। अब लोग वो पहले मिलिट्री डिक्टेटर युग वहाँ से लेकर दरमियान में या मुशर्रफ इवन के जो भी जा चुके हैं, जनरल बाजवा उससे पहले और अभी मौजूदा जो आर्मी चीफ फील्ड मार्शल साहब हैं, वो सब के बयान जब निकालते हैं तो ऊपर वो जो हेडिंग होती है वो कहते हैं यही वो पुरानी रील है। और उसमें कोई शक नहीं कि मनोवान एग्जैक्टली वही फिक्रे हैं इन सारे मिलिट्री डिक्टेटरों के। तो ज़ाहिर है अब 77 साल बहुत बड़ा लंबा अरसा होता है, तो इतने लंबे अरसे के लिए पाकिस्तानी अवाम को बेवकूफ़ तो बनाया नहीं जा सकता था। ज़ाहिर है जब खाली PTV था या अपना चले बाद में मीडिया आया, कुछ बात बहुत सारी खबरें आती हैं, अब उनको भी कंट्रोल कर लिया तो सोशल मीडिया को भी एक मखसूस हद तक तो कंट्रोल किया जा सकता है, कर भी लेते हैं। लेकिन ओवरऑल सूरत हाल वो उस तरह छुपाई नहीं जा सकती जिस तरह आज से 77 साल पहले या 77 सालों से छुपाई जाती रही है। तो सूरत हाल आप सारी अवाम के सामने आ जाती है। हाँ अलबत्ता मैंने जो आम नीचे ग्राउंड लेवल पे आम तबका जिसको कह लें कि सियासत से बस इतने दिलचस्पी है कि वो वोट वगैरह कास्ट करते हैं, उनका कोई किसी खास सियासी जमात के लिए ना कोई हमदर्दी है ना कोई मुहासमाना रवैया है, तो वो भी कहते हैं कि यार जो कुछ हो रहा है खान साहब कर रहे हैं, डट के खड़े हैं, ये ठीक है, लेकिन इससे जो फौज के खिलाफ नफरत पैदा हो गई है ना, बस वो उनको ज़रा तकलीफ है। यकीन करें ये आम आदमी की बात कर रहा हूँ, कहते हैं वो ठीक रहा है, यानी जिनके खिलाफ मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की वजह से जो पूरे दायरे के खिलाफ जो कुछ सिचुएशन बनी हुई है वो है ठीक लेकिन है गलत। मतलब ठीक के सेंस में कि ज़ाहिर है 77 साल से जो कुछ ये कर रहे थे आज उसका खमियाजा भुगत रहे हैं।
اور غلط اس سینس میں کہ کبھی بھی فوج اور عوام کے درمیان خلیج پیدا نہیں ہونی چاہیے. یعنی ایک عام آدمی اتنا سینسٹیو ہے، ایک عام آدمی اتنا عقل مند، دانشور اور معاملہ فہم ہے کہ وہ بھی سمجھتا ہے کہ دفاعی اداروں کے درمیان اور عوام کے درمیان یہ خلیج پیدا نہیں ہونی چاہیے. لیکن یہ اوپر بیٹھے ہوئے چند لوگوں کو یہ عقل نہیں ہے کہ ان کے عمل کی وجہ سے پورا ادارہ جو ہے وہ بدنام ہوتا ہے اور خود اپنی غلطیاں پورے دائرے کے پیچھے چھپا دیتے ہیں. تو یہ اگر بندہ کہے کہ یہ نہیں ان کو عقل نہیں، تو یہ ان کے صرف ذاتی مفاد ہے. یہ اپنے ذاتی مفاد اور ذاتی انا اس کے چکر سے نہیں نکل پاتے. اگر دور دراز دیہاتوں کا ایک عام آدمی، یہ ایک بندے سے مختلف بندوں لوگوں سے، میں خود جو میں نے مشاہدہ کیا ہے، میں اپنی بات کر رہا ہوں، لوگوں سے مل کر، اور ایک سے نہیں بہت سارے لوگوں سے مل کر، وہ جو سامنے رزلٹ میں نے نکالا ہے، جو نتیجہ سامنے اخذ کیا ہے، وہ یہی ہے کہ لوگ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ننگا ہونے پر خوش ہیں، لیکن بطور ادارہ فوج اور عوام کے درمیان جو خلیج پیدا ہو رہی ہے اس کو وہ ناپسند کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں یار یہ ٹھیک نہیں ہو رہا. لیکن اس کا ذمہ دار وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو ہی ٹھہراتے ہیں. ہاں ایک بات تو ہے، یہ اس میں کوئی اتنا زیادہ دکھی ہونے والی بات نہیں عام کے لیے، کہ جیسے بھی آپ دیکھیں جنرل رئیس جب آئے تھے تو مشرف اور کیانی کے جو سارے کھاتے تھے وہ آلموسٹ کلیئر ہو گئے تھے. تو ایون کہ اس حد تک وہ اسلام آباد میں پوسٹر بھی لگے تھے کہ جانے کی باتیں جانے دو. جب انہوں نے ایک سال پہلے اعلان کر دیا تھا کہ میں اپنی ریٹائرمنٹ کی عمر پر ریٹائرمنٹ کی جو میرا وقت آئے گا تو میں چلا جاؤں گا، تو پوسٹر لا گئے تھے جانے کی باتیں جانے دو. تو ظاہر ہے جب وہ اچھا اپنا آرمی سربراہ آئے گا اور وہ اپنے آئین اور قانون کے حدود میں کام کرے گا، تو یہ جو خلیج ہے یہ فوری دور بھی ہو جاتی ہے. عوام کے ساتھ جو فوج کے ساتھ جو عوام کا پیار محبت رومانس ہے وہ بڑی جلدی یہ خلیج سے جو ہے نا وہ کم بالکل آپس میں جھپڑپا ہو جاتے ہیں. یہ کوئی ایسی خوفناک بات بھی نہیں ہے. لیکن اگر جس طرح یہ موجودہ صورتحال چل رہی ہے، ابھی کل کی بات ہے، ابھی وہ اتنی سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی ہے چیز کہ علیمہ صاحبہ کے بیٹے کو، جس کا سیاست کے ساتھ تعلق ہی کون نہیں، اس کو گرفتار کر کے لے گئی ہیں، سول کپڑوں میں آئے. یہ چادر اور چار دیواری کا تقدس جو کمال کرتے ہیں یہ بڑا ضرور ہے. وہی اگر آپ نے اس کو گرفتار کرنا ہے تو اس کا پراپر جو طریقہ ہے وہ آپ فالو کریں. اس کا جو ڈیو پروسیس ہے، لیگل پروسیس ہے، اس کو فالو کریں. آپ اس کے ورانہ گرفتاری لیں، جا کے اس کو گرفتار کر لیں اور اس کے بعد کورٹ میں پیش کریں، اس کے خلاف ثبوت ہیں وہ بھی پیش کر دیں. لیکن یہ جو گنڈا گردی بدماشی ہے، ریاست کی طاقت کو اپنے مقصد کے لیے استعمال کرنا، یہ سراسر یہ ناانصافی تو بڑا چھوٹا لفظ ہے. یہ گنڈا گردی بدماشی میں آتا ہے کہ ایک آدمی، اس کو ریاست نے جو اس کے ادارے ہیں وہاں ایک عہدہ دیا ہے عوام کی حفاظت کے لیے، عام لوگوں کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے، اور وہاں یہ لوگ اپنے ذاتی مفاد، ذاتی انا کے لیے لوگوں کے گھروں میں گھس کر جو عمل کرتے ہیں وہ سراسر غلط اور گنڈا گردی و بدماشی کے زمرے میں آتا ہے. بہرحال عوام سب کچھ سمجھ چکی ہے، عوام سب کچھ جانتی ہے. اور ابھی فیلڈ مارشل صاحب پھنس گئی جان شکنجے اندر جیو ویلنے وچ گنا. اب پرابلم ہے کہ جب معافی کی بات کرتے ہیں تو آئین اور قانون جوتے کی نوک پہ آ جاتا ہے، جب آئین اور قانون کی بات کرتے ہیں تو یہ سزائیں جوتے کی نوک پہ آ جاتی ہیں. اور آخر میں ایک بات آپ یاد رکھیے، 9 مئی کے واقعہ سے بڑے واقعات اس ملک میں ہوئے ہیں، اس ریاست کے ساتھ ہوئے ہیں. ملک کا ٹوٹنا، پھر یہ 200-250 بندے اور بچے جو اسکولوں میں، فیکٹریوں میں، وہ جو آئے روز ہمارے فوجی جوان شہادتیں دے رہے ہیں، یہ سارے واقعات اس سے بڑے ہیں. یقین جانیے 9 مئی کے واقعے کے بعد آپ نے یقیناً کور کمانڈر اس کو بھی رینوویٹ کر لیا ہوگا، آپ نے وہ جو مجسمے ٹوٹے ان کو بھی بنوا لیا ہوگا، جو نقصان ہو گیا اس کو بھی آپ نے پورا کر لیا ہوگا. لیکن اس کے دن، اس واقعہ کے بدلے میں جو جانیں گئیں وہ کوئی بھی نہیں واپس لا سکتا. ایک بات. اور دوسری بات، ملک جب ٹوٹتے ہیں، ریاست جب ٹوٹتی ہے تو وہ سب سے بڑا سانحہ ہوتا ہے کہ جو مشرقی پاکستان بنگلہ دیش بن گیا وہ دوبارہ مشرقی پاکستان نہیں بنے گا. آپ نے 9 مئی کے واقعہ میں جتنی بھی بلڈنگیں برباد ہوئی ہوں گی آپ نے ان سب کو رینوویٹ کر لیا، مگر نہ وہ جانیں واپس آ سکتی ہیں نہ ملک دوبارہ واپس آ سکتا ہے. یہ اس سے بھی بڑے واقعہ ہیں. یہ آپ اس چیز کو ہوا بنا کر پلیز عوام کے سامنے یا پیش تو کر رہے ہیں لیکن وہ نہیں قبول ہو رہا. تو یہ قبول اور مقبولیت والا چکر سے نکل کر آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے کام کریں. آپ کی بھی عزت ہوگی، ملک کی بھی عزت ہوگی اور آپ کو بھی سوکھا سانس ملے گا. تکلیف نہیں. اللہ حافظ.